السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ. میرا نام سرفراز ہے، میں گلبرگہ سے ہوں. السائی ٹورس اینڈ ٹریول سے میں عمرہ کے لیے آیا اور بہت ہی اچھا رہا میرا سفر. جو چیزیں انہوں نے بتائی تھی سب اسی طرح سے ہیں. ہوٹل جتنی دور پہ ہے جتنی قریب ہے وہ بھی جیسا بولے ویسا بالکل ویسا ہی کیے. اور کھانا تو الحمدللہ بہت ہی اچھا تھا، ورائٹیز بہت تھے، وہ بہت اچھا لگا یہاں پر آ کے. میں نیکسٹ ٹائم بھی آنا چاہوں گا تو انشاءاللہ السید ٹورس اینڈ ٹریول سے پریفر کروں گا. جزاک السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سید ابرار ہے، میں گلبرگہ کا رہنے والا ہوں. الجو سعید جو ٹور ٹورسٹ ہے الحمدللہ بہت اچھا ہے، بہت طبیعت خوش ہوئی یہاں کے، کسی چیز کی ٹینشن نہیں ہمارے کو، ہر چیز سے الحمدللہ سہولت ہے. آپ لوگوں کی بھی گزارش ہے کہ آپ السعید ٹورسٹ سے ٹور کریں، الحمدللہ بہت فیسلٹی ہے اس میں.